97 तक हमने ले लिया था। आज हम 98 से इसरा और मिराज का वाक़या जिक्र करते हैं। हमारे पास थोड़ा जल्दी इब्राहिमी 3 तरह के मुख्तसर करके पढ़ते हैं पेशावर में, कुछ लोग या में मुख्तसर है वो गाइड पर से अध्याय में। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। सीरत नबी में हम 97 पेज तक पढ़ चुके थे कि जिसमें आप के ताइफ के वाक़े का जिक्र है। उसके बाद आपका मक्का वापस लौटना और वहाँ पर जाकर दावत का फिर से अपना सिलसिला शुरू करना, और उसके बाद जो है इस हालत में जब आप बड़े गम परेशानियों की कैफियत में थे, एक तो आपके चचा का फौत हो जाना, खदीजा का फौत हो जाना कि जो आपके लिए बहुत बड़े सहारे थे, और उसके बाद आपका ताइफ जाकर वहाँ ताइफ वालों का रवैया भी आपके साथ जो हुआ वो भी आपके लिए बड़ा हौसला शिकन था। तो इन हालात में अल्लाह ताला ने आपकी हौसला अफजाई के लिए आपको मजीद जो मोजज़ात दिए और आपकी इज़्ज़त अफजाई की वो किस चीज़ से की, वो वाक़या इसरा और मेराज से। इसरा का माना कि मक्का से मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ये सफ़र जो है इसरा है, और मेराज क्या है कि मस्जिद हराम मस्जिद अक्सा से आपका आसमान की तरफ चढ़ना ये मेराज है। तो ये इसरा और मेराज यानी दो लफ्ज़, और दोनों का माना हमको मालूम होना चाहिए कि इसरा क्या है और मेराज क्या है। तो ये वाक़या आपकी ज़िंदगी का यकीनी तौर पर बहुत अजीम आपके लिए मोजज़ात में से है कि जिसमें अल्लाह ताला ने आपकी इज़्ज़त अफजाई करना चाहिए, और इसका ज़िमन ज़िक्र आता है सूरत बनी इस्राईल की पहली आयत में, और इसी तरह सूरत नज्म में इसका बयान आता है सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलह। तो इसकी तफ़सीलात कुछ इस तरह से हैं कि ये वाक़या जो है आपकी इनके किस साल पेश आता है। बाद कहते हैं कि नबूवत के 5वें साल, और जो सही कौल है वो ये है अल्लाह आलम कि नबूवत के 12वें साल। और महीना कौन सा था? मशहूर ये है कि रजब का महीना था, 27 रजब को थी, लेकिन ये साबित नहीं है। बाद में ये है कि 17 रमज़ान को था, और बाद में ये भी है कि मुहर्रम का महीना था, और बाद में है कि 17 रबीउल अव्वल था। फला कुल हाल इस और मेराज के इस वाक़े के हवाले से, तारीख के हवाले से कोई हमारे पास तायीन नहीं है कि हम इसको मुकर्रर करके जान सके कि किस वक्त ये पेश आया। और यहाँ पर एक काबिल गौर जो सवाल पेश आ सकता है कि इतना अहम वाक़या उसकी तारीख का पता न चले, इसकी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न खुद इस वाक़े के पेश आने के बाद इस रात का कभी एहतमाम किया, और ना ही आपके बाद सहाबा किराम ने कभी इस रात का कभी एहतमाम किया कि ये कौन सी रात है कि जिसमें आपको ये वाक़या पेश आया। अगरचे सहाबा किराम को अक्सर को इल्म होगा यकीनी तौर पर, लेकिन अगर साहबों को इल्म था या नहीं था तो आपको तो इल्म था ये वाक़या कब पेश आया, कौन सी रात, कौन सा महीना था। लेकिन आपने वाक़या जब पेश आ गया तो उसके बाद कम से कम आपके 12 साल 11 साल गुजरते हैं, लेकिन आपने कभी भी ये रात ना जागे, ना उसमें कोई रात को ख़ास तौर पर कोई ख़ास एहतमाम किया, ना लोगों को इकट्ठा करके कोई महफिल की। अगर कोई इस तरह का काम किया होता तो यकीनी तौर पर सभी लोगों को पता चल जाता कि रात कौन सी थी। तो इसलिए आप के हवाले से इस तरह के अहम वाक़यात की तारीखों का तयन न होना, उसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि आपने कभी भी इन चीज़ों का कोई जश्न नहीं मनाए, कोई इस तरह की महफिल नहीं की। तो अल्लाह की खुलासा ये इसका ये है कि आप उम्मे हानी के घर में थे, वहाँ से आपको बैतुल्लाह लाया गया और आपका सीना चाक किया गया, उसको धोया गया और उसको नूर से भरा गया। उसके बाद आपको एक खच्चर नुमा एक जानवर था जो घोड़े से थोड़ा कम और खच्चर से थोड़ा बड़ा, जिसको बुराक का नाम दिया जाता है, उस पर आपको सवार किया गया। अब उसके बारे में आते हैं कि उसकी तेज़ी इस कदर थी कि उसका कदम उठता और वहाँ पर पड़ता जहाँ पर निगाह जाती, यानी इतनी दूर उसका कदम पड़ता, और इस वजह से आप सिर्फ चंद लम्हात में ही मस्जिद हराम मक्का से फ़लस्तीन जा पहुँचते हैं। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम आपको इस अंदाज़ से वहाँ लेके जाते हैं, और बैतुल मुक़द्दस पहुँचकर या फिर वहाँ पर पहुँचकर आपको शराब और दूध पेश किया जाता है। दो प्याले पेश किए जाते हैं शराब और दूध के, कि जिसमें से आपने दूध का प्याला इख्तियार किया। तो आपको बताया गया कि आपने फितरत इख्तियार की है और इसका असर आपकी उम्मत पर भी रहेगा, और अगर आप शराब का प्याला इख्तियार करते तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती। उसके बाद आपको आसमान की तरफ ले जाया गया और आसमान के दरवाजे खोलने के लिए इजाज़त मांगी गई। फरिश्तों ने पूछा जिब्रील अलैहिस्सलाम के आपके साथ कौन है, बताते कि आपके साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो फरिश्ते पूछते कि आपको नबूवत मिल चुकी, तो बताया जाता है कि आप नबी बन चुके हैं, और फिर आसमान का दरवाजा खुलता और आप जो है पहले आसमान पर जाते हैं, दूसरे पर, तीसरे पर, 7वें आसमानों पर जाते हैं कि जहाँ पर मुख्तलिफ अंबिया से मुलाकातें होती हैं। पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से, और इस तरह से मुख्तलिफ अंबिया से मुलाकातें होते हुए 7वें आसमान पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है, और 7वें आसमान पर आपको बैतुल मामूर दिखाया जाता है जिसमें हर रोज़ 17,000 फरिश्ते दाखिल होते हैं। और उसके बाद आपको 7वें आसमान से ऊपर उठाया जाता है, हत्ता कि सिदरतुल मुंतहा तक पहुँचाया जाता है। तो वहाँ पर सिदरतुल मुंतहा क्या है? सिदर के मानी बेरी का दरख्त, और मुंतहा के मानी कि जहाँ पर किसी चीज़ का एंड हो, इख्तिताम हो। और उसको मुंतहा क्यों कहा गया? कहा जाता है कि ज़मीन की तरफ से, नीचे की तरफ से जो चीज़ें ऊपर जाती हैं वहाँ पर जाकर उनका आगे रास्ता बंद हो जाता है, वहाँ तक पहुँच सकती हैं, और जो ऊपर से आती हैं वहाँ पर उनका नुज़ूल वहाँ तक होता है, आगे नहीं होता।
تو یہ اللہ عالم منتہا کا یہ معنی ذکر کیا جاتا ہے. اور اس رات میں اللہ تعالیٰ سے آپ ہم کلام ہوتے ہیں. وہاں پر سدرۃ المنتہا کے وہاں پر آپ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے ہیں بغیر اللہ تعالیٰ کو دیکھے ہوئے. حضرت عائشہ سے پوچھا گیا کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے؟ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس سوال سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہو. اور پھر فرماتی ہیں کہ جو شخص یہ کہتا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو دیکھا ہے جھوٹ بولتا ہے. تو آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھے بغیر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے. اور آپ کے اللہ سے ہم کلام ہونا موسیٰ علیہ السلام کے ہم کلام ہونے سے زیادہ بڑھ کر تھا. کیسے کہ موسیٰ علیہ السلام سے تو ہم کلام ہوئے کہ موسیٰ زمین پر ہے، لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں سے اوپر بھی سدرۃ المنتہا وہاں پر پہنچا کر آپ سے ہم کلام ہوئے، اور آپ کے لیے بہت بڑا مقام ہے. اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ آپ کو 3 تحفے دیتا ہے. وہ کیا ہے؟ 50 نمازوں کے فرض ہونے کا، اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں، اور تیسرا کیا ہے؟ آپ کی امت کے وہ لوگ جنہوں نے شرک نہ کیا ہوگا ان کی بخشش کا وعدہ. تو یہ آپ کو 3 اللہ کی طرف سے انعامات ملتے ہیں، اور آپ جنت اور جہنم کی آپ کو مختلف چیزیں دکھائی جاتی ہیں. اس کے بعد آپ واپس آتے ہیں. جب واپس آ رہے ہیں تو چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام تھے، ان سے ملاقات جاتے ہوئے بھی تھی. آتے پھر ان سے ملاقات ہوتی ہے تو پوچھتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا دیا ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ 50 نمازیں فرض کی ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ نمازوں کو کم کرواؤ، آپ کی امت اتنی نمازیں نہیں پڑھ سکے گی، کیونکہ میں اپنی امت کو دیکھ چکا ہوں کہ وہ 2 نمازیں نہیں پڑھ سکتے تھے، تو آپ کی امت 50 کیسے پڑھے گی؟ تو خیر اللہ تعالیٰ سے آپ کم کرواتے رہے. موسیٰ علیہ السلام بار بار کہتے رہے اور آپ کم کرواتے رہے، حتیٰ کہ 5 رہ گئی. تو اللہ نے فرمایا کہ میرے ہاں یہ 50 ہی ہیں، اگرچہ آپ لوگوں کے ہاں یہ پڑھنے میں 5 ہیں، کیونکہ علامات ہے مائی بدل القول لدیہ کہ میرے ہاں جو فیصلہ ہو چکا وہ تبدیل نہیں ہوتا. تو ایک یہ چیز 50 نمازوں کی 5 نمازیں جو اللہ نے تخفیف کی اس کی. تو اس کے بعد آپ جو ہے وہ واپس آتے ہیں، مکہ پہنچتے ہیں، اور صبح جب ہوتی ہے تو آپ مکہ والوں کو صرف جو ہے وہ مکہ سے بیت المقدس، بیت الحرام، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جانے کا ذکر کرتے ہیں. کس طرح سے میں رات کو وہاں پر گیا اور واپس آیا. تو اس پر لوگوں کے لیے بہت بڑا فتنہ تھا، جیسا کہ سورہ نجم میں اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ لوگوں کے لیے یہ چیز بڑی فتنے کی تھی. تو بعض نے آپ کے اس بات کو ٹھٹا مذاق بنایا، آپ کا مذاق اڑانا شروع کیا کہ دیکھو کیسی الٹی باتیں کرنے لگ گئے. ہمیں مکہ سے بیت المقدس جانے میں 1 مہینہ لگتا ہے، 1 مہینہ ہم کو آنے میں لگتا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی رات میں وہاں سے ہو کر واپس آ گئے. ابو جہل بھی بڑا خوشی خوشی آیا ابو بکر صدیق کے پاس کہ آپ کو یہ خبر سنا کر آپ کا مذاق اڑائے، اور ابو بکر صدیق کو بھی آمادہ کرے آپ کو جھٹلانے پر. ابو بکر صدیق کو آ کے کہتا ہے کہ آپ نے ساتھی کو سنا کہ وہ کیا باتیں کر رہے ہیں. تو ابو صدیق باتیں کیا بات ہے؟ تو کہتے ہیں کہ وہ آج رات بیت اللہ سے بیت المقدس یا مسجد اقصی تک ہو کر وہاں سے واپس آ گئے. تو ابو بکر صدیق کہتے ہیں کہ اس میں کون سی حیرانگی کی بات ہے؟ اگر واقعی انہوں نے ایسی بات کہی ہے تو بات سچ ہے، حق ہے. تو ابو جہل کہتے ہیں کیسے بھی، ہمیں تو مہینہ جانے مہینہ آنے میں لگتا ہے. ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ یہ تو زمین کی خبر ہے، مکہ بھی زمین پر ہے، بیت المقدس بھی زمین پر ہے، اگرچہ کچھ درمیان سینکڑوں میلوں کا فاصلہ ہے. وہ تو ہمیں آسمان کی خبریں بتاتے ہیں، ہم ان کی تصدیق کرتے ہیں. اور اسی سے ان کو صدیق کا لقب دیا گیا کہ جو سچ ماننے والا، تصدیق کرنے والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قافلے کا ذکر بھی کیا کہ مکہ والوں کا ایک قافلہ تھا جو شام کی طرف گیا ہوا تھا اور واپس لوٹ رہا تھا. اس قافلے کا ذکر بھی کیا، اس میں اردو کی تعداد کا ذکر کیا، اور بتایا کہ وہ قافلہ فلاں دن تک یہاں مکہ پہنچے گا، جس کا مسافر کا ذکر انہیں مسافت ہو سکتی تھی. اور واقعی آپ کے فرمان کے مطابق وہ قافلہ وہاں اس انداز سے پہنچا. اسی طرح مکہ والوں نے آپ سے تصدیق کے لیے نشانیاں مانگی کہ آپ بیت المقدس گیا ہو، مسجد اقصی گیا ہو، تو مجھے بتاؤ کہ مسجد اقصی کیسی ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی اس چیز نہیں کہتے کہ وہاں پر جا کر دیکھیں کہ مسجد اقصی کے کتنے دروازے ہیں، اس کی دیواریں کیسی ہیں. تو اب مکہ والوں نے جب آپ سے سوال کیا، آپ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اور مسجد اقصی کے درمیان کے پردے ہٹا دیے، حتیٰ کہ وہ جو بھی مجھ سے سوال کرتے وہ چیز میرے سامنے ہوتی ہے اور میں ان کو بتاتا جاتا کہ وہ چیز اس طرح سے ہے. اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی تصدیق کروائی. اور اس میں آپ کو نبیوں کی امامت کا شرف بھی حاصل ہوتا ہے، لیکن وہ بیت المقدس میں کہ میرا آسمانوں پر چڑھنے سے پہلے ہے یا بعد میں ہے، اس میں علماء کی 2 رائے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ آسمانوں پر چڑھنے سے پہلے تھا، اور بعض کہتے ہیں کہ آسمانوں سے اترنے کے بعد، یعنی جب آپ آسمان سے اترے ہیں اس وقت آپ نے نبیوں کی امامت کروائی. اب یہاں پر یہ بھی سوال آتا ہے کہ نبیوں کی امامت کیسے، کہ جب کہ نبی فوت ہو چکے اپنی قبروں میں ہیں، پھر آسمانوں پر ان سے ملاقاتیں کیسے ہو رہی ہیں؟ پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام سے، 7واں آسمان پر مختلف انبیاء سے، یہ چیزیں کیسے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اس چیز پر بھی قادر ہے کہ انبیاء ان کو جسموں کے ساتھ ہی، صرف یہ نہیں ان کی روح ہے، ان کے جسموں کے ساتھ ہی آسمانوں پر بھی لے جائے اور آپ سے ان کی ملاقاتیں کروا دے، اور ان کے جسموں کے ساتھ ہی ان کو آپ کے پیچھے نماز کے لیے بھی کھڑا کرے. تو اللہ تعالیٰ کی قدرتیں کسی کہیں بالاتر ہیں. لیکن انسان ہے کہ بعض اوقات کہ صرف اپنے دل دماغ سے جب سوچتا ہے تو اس کو اس طرح کی چیزیں پھر عجیب لگتی ہیں، اور بلکہ بعض اوقات شیطان اس کو اس طرح کی چیزوں کو جھٹلانے پر آمادہ کرتا ہے. تو اللہ کل حال اسراء اور معراج کا واقعہ آپ کی زندگی کے اہم ترین، عظیم ترین واقعات میں سے ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت و شرف سے نوازا، اور وہ پریشانیاں، غم کہ جو آپ پر مسلط تھے اس ان حالات میں، اللہ تعالیٰ نے ان کا اس واقعے کے لیے مداوع کیا آپ کی عزت افزائی کر کے. تو یہ تھا اسراء اور معراج کے واقعے کے حوالے سے کچھ اس کی تفصیلات. بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر.